बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। 28 जुलाई 2020 बरोज़ मंगल सऊदी अरब के गुज़श्ता 24 घंटों की अपडेट्स आपके साथ शेयर करूँगा। टेबल सर्विस में सऊदी ख़वातीन को भर्ती करने पर कैफ़े पर जुर्माना। टेबल सर्विस में सऊदी ख़वातीन को भर्ती करने पर ताइफ के एक कैफ़े के ख़िलाफ़ कार्रवाई की गई है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वजारत ह्यूमन रिसोर्सेज ने कहा है कि सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली वीडियो में दिखाया गया है कि ताइफ के एक कैफ़े में सऊदी ख़वातीन को टेबल सर्विस में भर्ती कर रखा है। मामले की हकीकत जानने के लिए वजारत ने तफ्तीशी टीम को रवाना किया, जिसने मौके पर पहुंचकर ताकीद की है कि मज़कूरा कैफ़े में ख़वातीन टेबल सर्विस की खिदमत अंजाम दे रही हैं। मज़कूरा कैफ़े ने ख़वातीन की मुलाज़मत के लिए साज़गार माहौल फराहम करने की पाबंदी की खिलाफ वर्जी के अलावा ख़वातीन की मुलाज़मत के हवाले से तयशुदा ज़वाबित की भी खिलाफ वर्जी की है। वजारत ने कहा है कि ज़ाब्ते की कार्रवाई के मुताबिक मज़कूरा कैफ़े के मालिक पर जुर्माना किया गया है। रिहायशियों से तावन की अपील करते हुए वजारत ने कहा है कि जहाँ कहीं भी खिलाफ वर्जी देखी जाए तो फौरी तौर पर वजारत को मुतला किया जाए। हज के लिए नाम आने की तवक्को नहीं थी। इस साल हज करने वालों की फहरिस्त में अपना नाम शामिल होने की इत्तला पर मुमलिकत में मुकीम ट्यूनिस की खातून ने मसरत का इजहार किया है। वजारत हज उम्रा ने ट्विटर के अकाउंट पर ट्यूनिस की खातून की वीडियो शेयर की है। अल अरेबिया नेट के मुताबिक ट्यूनिस की खातून ने बताया कि इस साल हज के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त दी थी। दरख्वास्त की मंजूरी का इम्कान न होने के बराबर था, क्योंकि यह मालूम था कि बहुत कम तादाद में हज दरख्वास्तें कबूल होंगी। लेकिन जब हज के लिए मुंतखब अफराद की फहरिस्त में अपना नाम देखा तो खुशी की इंतहा न रही। उन्होंने मज़ीद कहा कि मक्का मुकरमा पहुंच चुकी हूं। हज की अदायगी के लिए जिस कदर सहूलतें दी जा रही हैं और जिस अंदाज से खैर मकदम किया जा रहा है वो गैर मामूली है। इस पर शाह सलमान और सऊदी हुकूमत की शुक्रगुजार हूँ। बुल्गारिया की खातून खदीजा ने कहा कि इस साल हज के लिए दरख्वास्त दी थी, लेकिन मुझे मुंतखब अफराद में शामिल होने की तवक्को नहीं थी। जब नाम आया तो खुशी की इंतहा न रही। उन्होंने इस यकीन का इजहार किया है कि इस साल हज मुनफरिद होगा। याद रहे कि फरीज़ा हज के लिए मुंतखब अफराद के काफिले मक्का के होटलों में करंतना में हैं। निसफ सदी कबल हज स्विस चैनल की दस्तावेजी फिल्म। स्विट्ज़रलैंड के टीवी चैनल ने निसफ सदी कबल 1970 के हज के मनाजिर पर मुश्तमिल दस्तावेजी फ़िल्म नशर की है। अखबार 24 के मुताबिक दस्तावेजी फ़िल्म के शुरू में इस्लाम का तारुफ पेश किया गया। मुख्तसर अंदाज में पैगम्बर इस्लाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुसलमानों में इबादत के निज़ाम और इस्लाम के पाँचों अरकान का तारुफ पेश किया गया है। दस्तावेजी फ़िल्म में दिखाया गया है कि मुसलमान हज के लिए मक्का मुकरमा का सफ़र दुनिया के मुख्तलिफ़ इलाकों से कब और किस तरह किया करते थे। इस दस्तावेजी फ़िल्म में समुद्री जहाज़ों से लेकर मुख्तलिफ़ किस्म के ज़राए मवासलात का इस्तेमाल भी दिखाया गया है। मक्का में हाजियों के तारीखी होटलों के मनाजिर भी पेश किए गए। खाना काबा का तवाफ़ करते हुए, हजर अस्वद को चूमते हुए और सफ़ा और मरवा को दिखाया गया है। दस्तावेजी फ़िल्म में मज़दलफ़ा और हरफात में हाजियों की आमदोरफ्त, मज़दलफ़ा में रात गुजारने और वहाँ से शैतानों को मारने के लिए किंकरियाँ जमा करने के मनाजिर भी पेश किए गए हैं। सैलाब में बह जाने वाली खातून की लाश मिल गई। असीर रीजन की वादी के सैलाब में बह जाने वाली अरब खातून की लाश मिल गई है। गुज़श्ता रोज़ एक शख्स और बच्ची की भी लाशें मिली थी। सबक वेबसाइट के मुताबिक असीर रीजन के महकमा शहरी दफा के तर्जुमान ने कहा है कि गुज़श्ता रोज़ वादी के सैलाब में बह जाने वालों के हवाले से जारी होने वाले बयान की तकमील के तौर पर अवाम के सामने वाज़ह किया जा रहा है कि वादी में गुज़श्ता रोज़ सैलाब में एक गाड़ी बह गई थी, जिसमें 3 अफराद सवार थे। तीनों की हलाकत की तस्दीक हो चुकी है। कल एक शख्स और बच्ची की लाश मिली थी और अब खातून की लाश मिल गई है। पीर और मंगल की दरमियानी शब तलाशी का काम रोक दिया गया था, जबकि आज फजर को रज़ाकारों की टीमों ने तलाशी की काम शुरू किया तो खातून की लाश मिल गई। मतफीन की लाशें तलाश करने में शहरी दफा ने इमदादी टीमों के अलावा तमाम ज़रूरी आलात का भी इस्तेमाल किया। नीज़ शहर के मरूफ रज़ाकार टीमों की भी मदद हासिल की गई। ज़ाब्ते की कार्रवाई मुकम्मल करने के लिए तीनों अफराद की लाशें मुतलका महकमे के हवाले कर दी गई हैं। दिफाई निज़ाम भेजने पर अमेरिका के शुक्रगुजार हैं। सऊदी नायब वज़ीर दिफा खालिद बिन सलमान ने कहा है कि खित्ते की सलामती को बरकरार रखने और सऊदी अरब में फ़ौज और दिफाई निज़ाम भेजने पर वाशिंगटन के शुक्रगुजार हैं।
سبق ویب سائٹ کے مطابق شہزادہ خالد بن سلمان نے ٹویٹر پر کہا کہ میں نے امریکی جوائنٹ چیف آف سٹاف کے چیئرمین لیفٹیننٹ جنرل مارک میلی سے ملاقات کی ہے۔ ہم دونوں دوست ممالک کے مابین تاریخی تعلقات کے جامع فریم ورک کے مطابق خطے کے استحکام کو برقرار رکھنے اور دونوں ممالک کے مشترکہ نقطۂ نظر پر زور دیتے ہیں۔ ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے علاقائی اور عالمی امن و سلامتی کے لیے مشترکہ کوششوں اور دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف جنگ کے میدان میں مل کر کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق کیا ہے۔ ایگزٹ ری انٹری میں خصوصی رعایت کے تحت توسیع کب؟ سعودی عرب میں تاحال کرونا وائرس کی وجہ سے بین الاقوامی پروازیں بحال نہیں ہو سکی۔ وہ تارکین وطن جو چھٹی پر گئے تھے ان کے خروج عہدہ اور اقامے کی مدت میں خصوصی طور پر 3 ماہ کی توسیع کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ شاہی احکامات کے مطابق مملکت سے باہر گئے ہوئے تارکین کے اقاموں اور خروج عہدہ کی مدت میں توسیع مرحلہ وار کی جا رہی ہے۔ قائرین مختلف سوالات کرتے ہیں اور ان کے جوابات اس ویڈیو میں شامل کیے جا رہے ہیں۔ ایک قاری صاحب نے دریافت کیا ہے کہ میں چھٹی پر گیا ہوا ہوں، اقامہ ابھی باقی ہے، چھٹی ختم ہوئے 3 ماہ ہو چکے ہیں، واپسی کیسے ہوگی؟ تو جواب ہے کہ کرونا وائرس کی وجہ سے بین الاقوامی پروازیں تاحال بحال نہیں ہو سکی اور نہ اس بارے میں کوئی حتمی تاریخ دی گئی ہے۔ متعلقہ ادارے اس بارے میں حالات کا جائزہ لے رہے ہیں۔ جیسے ہی فلائٹوں کی بحالی کے بارے میں اطلاع موصول ہوگی فوری طور پر آپ کو بتا دیا جائے گا۔ جہاں تک آپ کا مسئلہ ہے تو اس میں پریشانی کی کوئی بات نہیں۔ بہت سے لوگ ہیں جو چھٹی پر گئے ہوئے ہیں کیونکہ پروازیں ابھی بحال نہیں ہوئی، اس لیے واپسی اسی وقت ہوگی جب پروازیں بحال ہوں گی۔ جہاں تک آپ کے خروج عہدہ کا معاملہ ہے تو سعودی حکومت کی جانب سے اس بارے میں کہا گیا ہے کہ جو تارکین وطن اپنے ملک گئے ہوئے ہیں ان کے اقامے اور خروج عہدہ کی مدت میں 3 ماہ کی توسیع خودکار انداز میں کر دی جائے گی۔ اس حوالے سے مرحلہ وار کام جاری ہے۔ آپ کا خروج عہدہ ویزا بھی اس زمرے میں آتا ہے۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے بیرون ملک گئے ہوئے تارکین کے ایکسپائر اقاموں کی 3 ماہ کے لیے مفت توسیع کر دی ہے۔ جلد خروج عہدہ کی بھی خودکار توسیع متوقع ہے۔ جو ہی پروازیں کھلیں گی خروج عہدہ خودکار طور پر بڑھا دیا جائے گا، جس کے بعد آپ آسانی سے مملکت واپس آ سکتے ہیں۔ ایک اور قاری صاحب نے پوچھا ہے کہ سعودی عرب میں مقیم غیر ملکیوں کے اقامے بھی خصوصی رعایت کے تحت بڑھائے جائیں گے یا نہیں؟ تو جواب ہے کہ موجودہ رعایت ان غیر ملکیوں کے لیے ہے جو بیرون مملکت خروج عہدہ پر گئے ہوئے ہیں، کیونکہ مارچ کے آخری ہفتے سے پروازیں بند کر دی گئی تھیں جو تاحال بند ہیں، جس کی وجہ سے وہ غیر ملکی جو چھٹی پر گئے ہوئے تھے وہ واپس نہیں آ سکتے۔ موجودہ رعایت انہی تارکین کے لیے ہے۔ مملکت میں رہنے والوں کے اقاموں میں 3 ماہ کی توسیع گزشتہ رعایت میں کی جا چکی ہے، اس لیے اس بار یہ رعایت صرف بیرون مملکت رہنے والوں کے لیے ہی ہے۔ ایک اور قاری صاحب نے سوال کیا ہے کہ وزٹ ویزے والوں کے بارے میں کیا اپڈیٹ ہے؟ تو جواب ہے کیونکہ کرونا وائرس کی وجہ سے تمام پروازیں بند ہیں، اس لیے وہ افراد جنہوں نے ویزے استعمال نہیں کیے ان کے ویزے کارآمد رہیں گے۔ پروازیں کھلنے کے بعد ان کے بارے میں حکام کی جانب سے اطلاع دی جائے گی، تاہم ابھی صرف ان لوگوں کا مسئلہ ہے جو خروج عہدہ یعنی ایگزٹ ری انٹری پر اپنے ملک گئے ہوئے ہیں۔ ان کے ویزے اور اقاموں کی تجدید خودکار طریقے سے 3 ماہ کے لیے کی گئی ہے۔ اب یہاں پر میں تھوڑی بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ یہ جو اپڈیٹ میں نے دی ہے، یہ جو سوالات پوچھے گئے ہیں اور ان کے جوابات دیے گئے ہیں، یہ urdunews.com سے لیا گیا ہے۔ وہاں پر لوگوں نے سوالات پوچھے اور انہوں نے جوابات دیے۔ یہاں پر میں یہ شامل کر دوں کہ جو لوگ سعودی عرب میں ہیں ان کے بھی اقامے رینیو ہو رہے ہیں اور اس پر میں نے باقاعدہ طور پر ویڈیو بنائی ہوئی ہے۔ اگر یہاں تک آپ نے یہ ویڈیو دیکھی ہے تو آپ میرے چینل پر جا کر سیکنڈ لاسٹ جو ویڈیو ہے جو میں نے کل اپلوڈ کی ہے آپ وہ دیکھ سکتے ہیں، اور اس میں میں نے باقاعدہ طور پر پوری تفصیل کے ساتھ یہ بتایا ہوا ہے کہ سعودی عرب میں جو لوگ موجود ہیں ان کے بھی اقامے رینیو ہو رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ جو لوگ چھٹی گئے ہوئے ہیں ان کی جو چھٹی ایکسٹینڈ کی جا رہی ہے وہ صرف 20 اگست تک کی جا رہی ہے، یعنی 1 محرم جو اسلامی کیلنڈر بنتا ہے تمام لوگوں کی چھٹی وہاں تک ایکسٹینڈ کی جا رہی ہے۔ اگر آپ کی چھٹی اپریل، مئی یا جون میں کسی بھی ٹائم ختم ہوئی ہے یا جولائی میں ختم ہوئی ہے، اگر آج 28 تاریخ ہے اور آپ کی جو چھٹی ہے وہ 20 جولائی کو ختم ہوئی ہے، تب بھی جو آپ کی چھٹی ایکسٹینڈ کی جائے گی وہ 20 اگست تک ایکسٹینڈ کی جائے گی۔ یہ سعودی حکومت کی طرف سے ایک نظام بنایا گیا ہے اور اسی تحت سب کی چھٹیاں جو ہے وہ ایکسٹینڈ کی جائیں گی۔
تو جن کی چھٹی ایکسٹینڈ نہیں ہوئی وہ انتظار کریں، انشاءاللہ ان کی بھی چھٹی ایکسٹینڈ ہو جائے گی۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی اپڈیٹ، امید کرتا ہوں یہ آپ کے لیے مفید ثابت رہی ہوگی۔ اگر آپ کوئی بھی سوال پوچھنا چاہتے ہیں تو ہمارے فیس بک پیج پر مبارک حسین کے نام سے فیس بک پیج ہے، اس پر میسج کریں، انشاءاللہ جلد از جلد آپ کو جواب دیا جائے گا۔ اپنا اور اپنے پیروں کا خیال رکھیے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔